السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ابھی اذان فجر ہونے والی ہے, تقریبا 30 منٹ باقی ہیں اور آپ سب کے کمنٹ ریڈ کرنے کی کوشش کروں گا, اور جتنے بھی اس ویڈیو کو دیکھ کے اسلام کے لیے کہیں گے یا کہہ رہے ہیں, آپ سب کا سلام پیرے کا برگاہ پیش کرتا ہوں, پیرے کا قبل منظور فرمائے. اور اللہ سے دعا ہے اللہ آئندہ رمضان آپ کو مکہ مدینہ میں گزارنے کے ساتھ عطا فرمائے, اور مکہ مدینہ کی عید عطا فرمائے. ویلکم آل فرینڈس, ابھی اذان فجر ہونے والی ہے, کچھ ہی لمحے باقی ہیں. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ. کمنٹ آپ کے شو نہیں ہو رہے ہیں ابھی تک. اچھا جی, محمد نعمان اجاز, اللہ آپ کو کامیابی عطا فرمائے. میرا بلو سے اصغر علی, وعلیکم السلام, اللہ آپ کی تمام نیک تجربے کو پورا فرمائے, دلوں کو آسان فرمائے, آمین. ویلکم شہزاد بھائی, ویلکم محمد اسرار, اللہ آپ کو سلام رکھے, اللہ آپ کی تمام نیک تجربے حاجتوں کو پورا فرمائے. وعلیکم السلام, ویلکم راجہ جنید بھائی, ماشاء اللہ ویلکم, اللہ آپ کو سلام رکھے, رحمتوں کو سلام رکھے, جلدی جلدی مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے, آمین آمین. شہزاد راجہ جنید تسمیر خاتون, السلام رکھے, حسین شہزاد, اللہ آپ کو سلام رکھے, پورا فرمائے. میرا بلوچ ویلکم, میں آپ کو سلام برکام پیش کرتا ہوں, اس بھی عمیر کا سلام پھر برکام پیش کرتا ہوں, سرور حسین اللہ سلام رکھے, رحمت کو سلام رکھے, اللہ دنیا اور آخرت میں کامیابیاں عطا فرمائے, اس بھی عمیر, آمین یا رب العالمین. منظر شہزاد ہیں میرے بھی, اور کبیر احمد السلام علیکم, دسر احمد بھائی, اللہ آپ کے تمام نیک تجربات کو پورا فرمائے, مشکلوں کو آسان فرمائے, بار بار مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے. غلام شبیر یوسف, امین, السلام علیکم, نیک تجربات کو پورا, مشکلوں کو آسان فرمائے. Thank you.